अस्सलाम वालेकुम। हर्बल एसोसिएशन चैनल को देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ़ से खुशामदीद। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की जो वीडियो है वो बड़ी अहमियत की हामिल है। जितना भी आप कह लें वो उससे भी ज़्यादा अहमियत रखती है, क्योंकि ये नौजवानों के लिए आज की हमारी वीडियो एक ख़ास तोहफ़ा है। ऐसे नौजवान जो सीधे रास्ते से बिल्कुल भटक चुके हैं और वो अपने आप को एक ऐसे काम में लगा चुके हैं कि जिनसे अब उनका पीछे हटना बहुत मुश्किल है। नाज़रीन, आज हम आपको मुश्तज़नी के बारे में बताने जा रहे हैं कि मुश्तज़नी से जो नुकसानात होते हैं वो क्या हैं। नाज़रीन, मैं ख़ास तौर पे हमारे जो नौजवान हैं उनको ये तलकीन करूँगा कि इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखें। नाज़रीन, मैं ख़ास तौर पे नौजवानों से अपील करूँगा कि इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखें। इंशाअल्लाह वो इस लानत से छुटकारा हासिल कर सकेंगे कि जब उनको पता चलेगा कि वो जो काम कर रहे हैं वो कितना गंदा है और उससे उनकी ज़िंदगी तबाह हो रही है। नाज़रीन, जलक यानी मुश्तज़नी को जलक कहते हैं, जिसको आम ज़बान में ये कह सकते हैं कि हाथ से मनी गिराना, यानी कि अपने हाथ से मनी गिराना, ख़ुद अपना बेड़ा गर्क करना। ये बुरी आदत है और जब ये किसी को पड़ जाती है तो इसको छोड़ना मुहाल हो जाता है, क्योंकि हाथ की रगड़ की वजह से पट्टे ज़िक्युल हिस्स हो जाते हैं और इनको बार बार तनाव होता रहता है। इसलिए वो इस जुर्म के बार बार मुर्तकिब होते हैं। अक्सर लोग इसकी बुराई को महसूस करते हैं, लेकिन शैतानी वसवसा की वजह से ये ख्याल करते हैं कि बस आज तो ये काम कर लूँ, फिर आइंदा कभी नहीं करूँगा। इनको मालूम होना चाहिए कि वो यही सोचते रहेंगे तो कभी इस काम को ना छोड़ सकेंगे। अब इस मर्ज़ से पैदा होने वाली ख़राबियाँ बयान करते हैं ताकि चंद मिनट की लज़्ज़त हासिल करने वालों को मालूम हो जाए कि वो जिस फ़ेल को बाइसे लज़्ज़त समझ रहे हैं वो दरअसल लज़्ज़त नहीं बल्कि बेशुमार मुसीबतों का पेश ख़ैमा है। जिस फ़ेल को करने से आज वो 2 मिनट खुश होते हैं, यही फ़ेल सालों रुलाएगा और हमेशा पछतावा रहेगा। मुश्तज़नी यानी जलक से पैदा होने वाली ख़राबियाँ हाथ की रगड़ से अज़ूए तनासल की रगें और अज़ूए तनासल के जो पट्टे होते हैं वो कमज़ोर पड़ जाते हैं और इनमें खून की जो रवानी होती है वो बंद हो जाती है। नीली नीली सी रगें उभर आती हैं और फिर अज़ूए तनासल में कमज़ोरी और ढीलापन हो जाता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता नफ्स इंतशार के काबिल ही नहीं रहता, यानी कि नफ्स में तनाव पैदा नहीं होता और मनी के बार बार निकलने की वजह से नहायत ख़राब और पतली मनी पैदा होने लगती है, जिसमें मनी के जो जरासीम होते हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं और वो मरने लगते हैं और जिससे जिनसी कमज़ोरी होने लगती है। बार बार मनी निकलने से मनी का ख़जाना भी ज़िक्युल हिस्स हो जाता है और इसकी क़ुव्वत अमसाकिया बिल्कुल कम हो जाती है। इसलिए जब कभी पखाना करते वक्त ज़ोर लगाया जाए तो फ़ौरन चंद एक कतरे मनी के निकल आते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता यहाँ तक नौबत पहुँच जाती है कि ज़रा सी रगड़ या जमा के ख़्याल या औरत से बातचीत करने से ही मनी निकल पड़ती है। ऐसी हालत को ज़क़वाते हिस्स के नाम से मौसूम करते हैं। इसके अलावा इस फ़ेल बद का सबसे बुरा असर अज़ाए रईसा पर पड़ता है और बदन के जोहर मनी को ख़ारिज कर देने की वजह से तमाम अज़ाए रईसा कमज़ोर हो जाते हैं। अज़ाए रईसा 4 हैं: दिमाग, दिल, जिगर और खसी 3। गोया कि इन चारों अज़ा की तंदुरुस्ती से बदन इंसानी तंदुरुस्त रहता है और इनमें कमज़ोरी या कोई और ख़राबी हो जाने की वजह से तमाम बदन कमज़ोर और ख़राब हो जाता है। जलक की वजह से इन चारों अज़ा को क्या नुकसान पहुंचता है, नहायत मुख्तसर हम आपको बताने जा रहे हैं। इनको ज़रा गौर से सुनिएगा।
سب سے پہلے دماغ پہ جو اثر پڑتا ہے، جلک سے دماغ کو بہت جلد نقصان پہنچتا ہے، کیونکہ جو پٹھے دماغ سے نکلتے ہیں وہ ذکی الحس ہونے کی وجہ سے بہت جلد کمزور ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ یہاں تک کمزور ہوتے ہیں کہ خواہ مرد عورت کے ساتھ بھی لیٹا رہے تب بھی انتشار پیدا نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ سر درد رہتا ہے، ذرا سا چلنے یا بیٹھے بیٹھے کھڑے ہو جانے سے آنکھوں کے آگے اندھیرا سا چھا جاتا ہے، اور طرح طرح کے برے خیالات بھی پیدا ہونے لگتے ہیں۔ اور سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ باوقت انزال مرد کو لذت بہت کم آنے لگتی ہے، اس لیے وہ انسداد کی دوائیں لے کر اور بھی کمزور ہو جاتے ہیں۔ یہ لمحہ فکریہ ہے۔ جو مشت زنی کا عادی ہوتا ہے، جب وہ اپنی بیوی کے قریب جاتا ہے اور اس سے جب وہ صحبت کرتا ہے تو اس کو اتنی زیادہ لذت نہیں آتی، اور وہ بہت جلد جو ہے وہ ڈسچارج ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے وہ پھر بہت سی دوائیوں کا استعمال کرتا ہے، جس سے اس میں اور زیادہ کمزوری آتی ہے۔ ناظرین، اب دل پہ جو یہ اثر ڈالتی ہے، یاد رکھیں کہ مٹھ یعنی جلک جیسے برے فعل سے جب آپ کو لذت ملتی ہے تو اس وقت تو یہ صرف منی نکل کر بس ہو جاتی ہے اور آپ کو سکون مل جاتا ہے، بلکہ ساتھ ایک اور چیز بھی خارج ہوتی ہے جو کہ منی سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ وہ حرارت خریزی ہے، چونکہ اس سے فاعل کو بار بار اس فعل بد کو کرنا پڑتا ہے، اس لیے حرارت خریزی اتنی خارج ہو جاتی ہے جتنی اور پیدا نہیں ہو سکتی۔ اس لیے اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ دل کمزور ہو جاتا ہے، بلکہ بعض کو خفقان اور غشی کا عرضہ بھی ہو جاتا ہے۔ پھر جب اس کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ سب میری ان بد فعلیوں کا نتیجہ ہے جو اپنی بدقسمتی سے میں کر چکا ہوں، تو پھر اس کی آنکھیں کھلنے پر اس کو بہت غم ہوتا ہے۔ اس سے ایسے شخص کے دل کو اور بھی نقصان پہنچ جاتا ہے اور نہایت کمزور ہو جاتا ہے۔ اس لیے انتشار کے وقت وہ خون کی صحیح مقدار عضو تناسل کی طرف نہیں بھیج سکتا۔ اسی وجہ سے ضعف قلب کے مریض کو کامل انتشار نہیں ہوتا۔ جگر، اب یہ جو جگر پہ اثر ڈالتا ہے وہ بھی سنیے۔ جلک کی وجہ سے جگر بھی بہت جلد کمزور ہو جاتا ہے، کیونکہ منی زیادہ خارج ہونے کی وجہ سے خون کی زیادہ ضرورت پڑتی ہے، اس لیے جگر کو خون بنانے کے لیے زیادہ کام کرنا پڑتا ہے، لیکن جو خون پیدا ہوتا ہے وہ منی بنانے میں استعمال ہو جاتا ہے۔ اس وجہ سے جگر کو پوری خوراک نہیں ملتی اور جگر بہت جلد کمزور ہو جاتا ہے، اور مشت زنی کرنے والے کے بدن میں خون کم ہونے کی وجہ سے اس کے بدن کی جو رنگت ہوتی ہے وہ زرد ہو جاتی ہے، نیز اس کی بھوک بند ہو جاتی ہے۔ اب آتے ہیں ٹیسٹیکل کی طرف، کہ اس فعل بد کی وجہ سے جو یہ ٹیسٹیکل ہوتے ہیں وہ بھی نہیں بچ سکتے، کیونکہ خون سے منی کو یہی بناتے ہیں۔ اس لیے اس گھٹیا کام یعنی مشت زنی کی وجہ سے ان کو اپنا کام بار بار کرنا پڑتا ہے، بلکہ اکثر موقع پہ تو منی خام بنتی ہے، یعنی کہ کچی منی بنتی ہے، یا صرف خون ہی دینا پڑتا ہے، اس لیے کمزور اور ڈھیلے ہو کر لٹک جاتے ہیں، اور ان میں تھوڑا درد بھی رہنے لگتا ہے۔ اعضائے رئیسہ کے علاوہ معدہ، گردے، مثانہ پر بھی اس کا برا اثر پڑتا ہے، الغرض کہ انسان صحیح معنوں میں زندہ لاش بن جاتا ہے۔ بلکہ بعض واقعات اور مشاہدات سے معلوم ہوتا ہے کہ کئی شخص تو اس فعل بد سے اچانک مر گئے، اور بعض اشخاص کو جنون یا مالی خولیا ریشہ جیسی خوفناک امراض چمٹ گئی ہیں۔ لہٰذا پکار پکار کر کہا جاتا ہے کہ بھائیو، اس فعل سے بچ جاؤ، بچ جاؤ، بچ جاؤ، اور اپنے آپ کو ہلاک نہ کرو، ورنہ تمام عمر پچھتاؤ گے۔ المختصر، اپنے ہاتھوں سے وجود انسانی کا سب سے قیمتی جوہر خارج کرنا اپنے ہی ہاتھ سے اپنے پاؤں پر کلہاڑا مارنے کے مترادف ہے، بلکہ اس سے بھی برا ہے۔ ان لوگوں کے لیے جو سر میں دماغ اور دماغ میں سوچنے کا مادہ رکھتے ہیں، ان کے لیے میں اس ویڈیو میں بہت لکھ چکا ہوں، اور جو میں نے لکھ دیا ہے یہ ان کے لیے بہت کافی ہے، اگر وہ سوچیں تو، اس کو سمجھیں تو۔ دوبارہ میں پھر کہتا ہوں کہ برائے کرم اس سے بچ جائیں۔ ناظرین، اگر تو کسی نے اپنی زندگی اپنے ہاتھوں برباد کر لی ہے
اور اب وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی کو لطف دے سکے، اور وہ سمجھتا ہے کہ بس اب وہ اس کی مردانہ طاقت ختم ہو گئی۔ تو ناظرین، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہمارے پاس اس چیز کا علاج ہے۔ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہمیں کمنٹس میں پوچھیں کہ ہمیں بتائیں وہ نسخہ جس سے ہم اپنی زندگی میں دوبارہ بہار لا سکیں۔ تو ناظرین، ہم ان کو بتائیں گے کہ وہ کس طرح اپنے نفس کو دوبارہ طاقت میں لا سکتے ہیں، اپنے اندر دوبارہ منی پیدا کر سکتے ہیں، اور یہ جوہر دوبارہ اپنے اندر لا سکتے ہیں۔ تو ناظرین، وہ ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم جتنا بھی ہو سکا ان کی مدد کریں گے۔ ناظرین، یہاں ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔